बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, हर बार की तरह पहले आपसे यही एक गुजारिश है कि शुक्रिया उन दोस्तों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ। तो दोस्तों, आप जो नए हैं मेरे चैनल पर, उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे लाल रंग का एक बटन है, उसको क्लिक करें और साथ घंटी वाले बटन को भी दबा दें ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं रोज़ाना 2 वीडियो इस टॉपिक पर अपलोड करता हूँ। तो आज जो मैं नक्श लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ वो तिलिस्म 4 कुल शरीफ का है। कुल शरीफ का वजीफ़ा है, कुल शरीफ का नक्श है, कुल शरीफ का अमल है, 4 कुल का। तो दुनियावी फ़ायदे इसके बेशुमार हैं। तो आए देखते हैं कि इसको कैसे तैयार करना है और कैसे इससे काम लेना है। इस नक्श के फ़ायदे बेशुमार हैं व असरात देखने के लिए जैसे नक्श बनाया गया है बिल्कुल ऐसे ही बनाया जाए। अगर ऐसा नहीं होगा तो ये अपना असर नहीं दिखाएगा, क्योंकि ये नक्श 4 कुल शरीफ का ऐसा नक्श व तिलिस्म है जिसकी बदौलत बड़े से बड़ा जादू सहर एक पल भी नहीं ठहरता। सैकड़ों मर्तबा इस नक्श कामल की आजमाइश की गई है और जब भी इस्तेमाल किया है इसके असरात ही देखने में देखे हैं। कभी ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ कि इस नक्श को किसी को दिख कर दिया हो और इसका असर ना हुआ हो, और ना ही कभी ऐसा देखने में आया है कि जादू में मुब्तला मरीज़ को इसकी बदौलत शफा ना मिली हो। हमेशा जादू से महफूज रहने के लिए इस नक्श को ज़ाफ़रान से सफ़ेद कागज़ पर बनाकर अपना नाम व माँ वालदा लिख कर इसे अपने गले में बांधा जाए, और अगर जादू बहुत ज़ोर में हो तो पहनने के साथ एक को सादे पानी में घोल कर पिलाया जाए। 2 नक्श बनाने हैं, फिर आपने एक को गले में मरीज़ के पहनना है और एक को पानी में घोल कर पिलाया जाए। अल्लाह के हुक्म से इस नक्श तिलिस्म की बदौलत शफाए कामला ज़रूर मिलेगी इंशाअल्लाह। इसके अलावा अगर किसी का बग़ैर किसी वजह से खून निकलता हो, जैसे नसीर या अयाम ख़ास के अलावा खून का बहते रहना वगैरह में, इस नक्श को अपने पहने हुए किसी कपड़े पर काली या नीली स्याही से लिखकर अपने गले में बांधा जाए। इस वक्त खून की बंदिश होगी। आमल बनने के लिए रोज़ाना 7 नक्श लिखकर आटे में लपेट कर गोलियां बनाकर मछलियों को डाली जाए और किसी से इसका जिक्र न किया जाए। अगर इस नक्श की ज़रूरत दौरान ज़कात भी पड़ जाए तो लिख कर दिया जा सकता है, लेकिन इससे ज़कात के मुताल्लिक़ कभी ना बताया जाए। अगर कोई मुब्तला सहर जन्नात वगैरह हो तो इस नक्श को देसी मुर्गे के दिल के खून से लिखा जाए और इसके नीचे नाम बमा वालदा मरीज़ का इसके खून से लिखा जाए और इसके गले में पहना जाए। बहुक्म खुदा 100 साल पुराना जादू भी तौबा करेगा। और अगर किसी को जिन, भूत, चड़ेल, असेब व और दीगर
خواہ وہ کسی کو نقصان پہنچاتی ہو یا کسی کے اندر حاضر ہو کر ہم کلام ہوتی ہو، ان کو جلا کر اگر صرف یہی ایک نقش بتائے گئے طریقے سے مریض کے گلے میں باندھ دیا جائے اور اسے پینے کے لیے دیا جائے تو بحکم خدا زندگی میں کبھی بھی پلیت یا اچھی روح ستانے یا پریشان کرنے کی غرض سے نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ یہ نہایت ہی کامل اور زبردست نقش ہے۔ بعض اوقات جادو کی بنیاد یا بچپن سے ہی کئی خواتین ایسی ہوتی ہیں جن کے سر پر کسی بزرگ نما ہوائی شے کا سایہ ہوتا ہے، جس سے وہ عورت زندگی میں زیادہ سے زیادہ نقصان میں مبتلا رہتی ہے اور اس کے ہاں اولاد نہیں ہوتی۔ ان خواتین کے لیے نقش کسی کرامت سے کم نہیں۔ اسے نچندی جمعرات والے دن بوقت صبح سورج طلوع کے زعفران سے سفید کاغذ پر بنایا جائے اور حاملہ کے گلے میں باندھا جائے۔ جو بھی سایہ ہوگا وہ جان چھوڑ دے گا اور اولاد ضرور ہوگی۔ اس نقش کے ذریعے دنیاوی ہر مقصد میں کامیاب ہونا اور کسی مشکل سے اس وقت نجات حاصل کرنے کے لیے اسی نقش کو اسی وقت کالی یا نیلی سیاہی سے لکھا جائے۔ ایک کو اندر 2 روپے والا ٹھیپا رکھ کر بند کر کے کسی صاحب کرامت بزرگ کے مزار پر اپنا مقصد، اپنا نام بما والدہ لکھ کر سر کی طرف رکھ دیں یا کسی شے سے باندھ دیں۔ پھر واپسی پر آتے ساتھ ایک نقش اسی طریقے سے لکھا جائے اور اسے گیسی گبارے کے ساتھ باندھ کر اڑایا جائے اور خود اس عمل کی آزمائش کر لی جائے کہ بوقت مشکل یا مصیبت کس طرح یہ کام آیا ہے۔ اس عمل کی بارہا مرتبہ آزمائش کی جا چکی ہے اور جب بھی آزمایا ہے بالکل ٹھیک پایا ہے۔ اگر کوئی کسی دشمن کو سزا دینا چاہتا ہو تو اس نقش کو کالی سیاہی کے اندر سرکہ ڈال کر لکھے اور دشمن کا نام بما والدہ اور اپنا نام بما والدہ اور درمیان میں مختصر سا مقصد لکھ کر اسے 2 مٹی کی ٹھیکریوں کے درمیان رکھ کر کسی آہنی تار سے لپیٹ کر کسی تندور میں پھینک دیں۔ دشمن اپنے وجود میں آگ محسوس کرے گا۔ جب تک تندور بھٹکتا رہے گا تب تک اس پر کسی بھی عمل کا اثر نہ ہوگا اور جیسے ہی تندور بند کر دیا جائے گا تب اسے سکون مل جائے گا۔ اس عمل کو نہایت ہی جائز جگہ استعمال کریں، ورنہ عذاب عمل کرنے والے کے سر ہوگا۔ میرا کام تھا آپ کو بتانا، آگے اگر آپ سمجھیں کہ اس کو کرنا چاہیے تو آپ نے کرنا ہے، اگر آپ غلط کریں گے تو وہ سارا ذمہ آپ کے سر ہوگا، میں بری الذمہ ہوں گا۔ نہایت ہی جلالی نقش عمل ہے، اس لیے حصار پہلے کر لی جائے۔ تو دوستو، میرا کام تھا آپ کو نقش کے بارے میں دونوں پہلو آپ کو بتانا۔ تو آگے آپ کی مرضی ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جس شخص کے لیے آپ کر رہے ہیں وہ واقعی اس سزا کا مستحق ہے، اگر اس کو سزا دینا چاہتے ہیں تو کر لیں۔ اگر صرف آپ نے ویسے ہی دنیاوی شوق کے لیے یہ کرنا ہے تو اس پر میری کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی۔ کل کلاں کو آپ نے اللہ کی بارگاہ میں جواب بھی دینا ہے تو اس کا سارا ذمہ آپ کے سر پر ہوگا۔ تو ہمیشہ کی طرح آپ سے صرف یہی ایک بات کہ آپ نقش جب بھی کریں، میں پہلے بھی 2-3 ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں، نقش کریں آپ جیسا مرضی کریں، لیکن حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے سارا کام دیکھ کر پھر آپ نے کرنا ہے کہ یہ نقش اس جگہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ خاص کر کے وہ نقش جو میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ وہ نقش ہے جو کسی کو سزا دینے کے بارے میں ہے۔ اگر آپ کا کوئی سزا والا کوئی نقش آپ بنائیں گے تو پہلے بہت سوچ بچار کر لیں کہ اس شخص کو سزا دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے۔ بہتر تو یہ ہے کہ اپنا سارا معاملہ جو ہے وہ اللہ پر چھوڑ دینا چاہیے۔
وہ بڑا غفور و رحیم ہے، وہ بہتر انصاف کرنے والا ہے۔ تو سارا معاملہ جو ہے وہ اپنے اللہ پر چھوڑ دینا چاہیے۔ تو ہمیشہ کی طرح آپ سے صرف ایک یہی بات کہنی ہے کہ آپ نے ویڈیو دیکھی، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حمی الناصر۔